اج افطار پارٹی ہے خان تچ ہے خان تچ ہے تو افطار پارٹی ہے بینک ہے نصیب ہے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم کیا ہے السلام علیکم السلام علیکم کیا حال ہے جی خیریت ہے دسترخوان سج گئے ہیں ڈش لگ گئی ہیں کیا حال چال ہے نا ٹھیک ہے پھر سے بیٹھ رہے ڈش لگ گئی ہیں تو ہم بس افزانی کی تیاری ہے جو افطاری سے کیا ٹھیک ٹھاک تو بھی دشی نے الحمد للہ اللہ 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 شکر ساڑا ماشاء اللہ امرود کیوں کھونا چوری کرنا امرود کھونے والے پٹنا موڈے جو ٹھیک ہے ٹھیک ہے چاچا یہ ساڑا چاچا یہ سا ٹیچنگ کرنا تھوڑی تھوڑی دکان سے کھونا بھائی چاچے روزہ لگا پیسہ رہا شور پائی ہوئے نہ السلام علیکم کیا ہے چاچا ٹھیک ٹھاک ہے تمہیں دشی نے یہ دیکھو الحمد للہ پھر چاچا پچھوڑا پانے ہیں سارے ہاں ٹھیک ہے نا واہ چاچا نال کیا ہے